ملک صاحب میں نے یہ چند اشعار لکھے ہیں حضور کی بارگاہ میں، کیونکہ میری زبان سرائیکی ہے تو میں نے سرائیکی میں چند اشعار لکھے ہیں، وہ پیش کرتا ہوں۔ کہ سرکار جیا کوئی آیا نہیں، کہیے سبحان اللہ، سمجھ آئیے تو کہہ دیں سبحان اللہ، حضور جیا کوئی آیا ہی نہیں دینا آئے گا۔ سرکار جیا کوئی آیا نہیں، کون ہے پہ کیما جایا نہیں، محبوب خدا دا کیا پوچھ دے، جیندا جسم تا ہے پر سایا نہیں۔ اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ لجپال جیدا، یہ سب کو شعر آتا ہے، ذرا سب پڑھیے، لجپال جیدا رکھ